बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर। नाज़रीन, आज का दिन कश्मीर में 1988 में शुरू होने वाली एक नए अंदाज की जो मुज़ाहमत थी उसके साथ यकजहती के तौर पर मनाया जाता है। और जिस तरह पाकिस्तान अपने कश्मीरी बहन भाइयों के लिए हर वक्त हर दिन साथ खड़ा है, तो आज इसी हवाले से खुसूसी तौर पर मज़लूम कश्मीरी बहन भाइयों की हिमायत का एक बार फिर अदा किया जाता है। नाज़रीन, वैसे तो अगर देखा जाए कश्मीर की तहरीक का, आज़ादी कश्मीर की तहरीक को तकरीबन 77 साल का अरसा गुजर चुका है और कश्मीरियों की 4 नस्लें जो हैं वो भारत के जो जाबराना जुल्म और सितम है और जो नाजायज़ कब्ज़ा है उसका सख्ती के साथ सामना कर रहे हैं। और जो तकरीबन 10 लाख के करीब भारतीय जो फ़ौजी काबिज़ हुए हैं वो न सिर्फ नौजवानों को बल्कि बुज़ुर्गों को, बच्चों को, औरतों को भी अपने जुल्म और बर्बरियत का निशाना बना रहे हैं, उन्हें रोज़ाना की बुनियाद पर शहीद कर रहे हैं, उनके साथ इंसानी हुकूक की पामाली की जा रही है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि कश्मीरियों की जो खुसूसी हैसियत थी आर्टिकल 370 को भी ख़त्म कर दिया गया। नाज़रीन, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ तो पूरी दुनिया देख रही है, मगर यहाँ हम हर बार सवाल उठाते हैं कि इस जुल्म और बर्बरियत पर जो है ये खामोशी क्या माने रखती है। और साथ साथ अगर ये बात की जाए कि जो यूनाइटेड नेशन की करारदादें थी वो अब तक क्यों उस पर अमल पैरा नहीं हो सका है, बहुत सारे सवालात इस हवाले से बनेंगे। और आज हम इस हवाले से भी बात करेंगे कि तहरीक आज़ादी जो कश्मीर की है वो तारीख़ में के हवाले से और आज जो मौजूदा तनाजुर है उस हवाले से क्या हैसियत रखती है। लेकिन आज का दिन इंतहायत अहम रहा। आज जैसे कि सारा दिन इसी हवाले से सेमिनार्स का इनेकाद हुआ और हर पाकिस्तानी जो है वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों के लिए इस जिद्दोजहद में खड़ा होता हुआ नज़र आया। आज प्रेसिडेंट साहब का भी बड़ा अहम जो बयान था वो हमने देखा। प्राइम मिनिस्टर साहब भी आज आज़ाद कश्मीर का दौरा किया, कानून साज असम्बली से ख़िताब किया, जहाँ उन्होंने यकीन दिलाया कि आज़ाद जम्मू कश्मीर की तरक्की और आवाम की बेहतरी के लिए हम आपके साथ खड़े हैं। और जम्मू कश्मीर की जो तरक्की है इसके लिए बेहद ज़रूरी है कि ये आज़ादी कश्मीर का बेस कैंप बने। और इसी हवाले से हमने देखा कि जो हमारे सिविल सर्विसेज ऑफिसर्स हैं उनका भी अहम स्टेटमेंट सुबह से आ रहा था। लेकिन आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब मुजफ्फराबाद में मौजूद थे और वहाँ पर उन्होंने अहम खिताब किया और उन्होंने ये कहा कि कश्मीर कल भी पाकिस्तान का हिस्सा था और आज भी पाकिस्तान का हिस्सा है। हमने कश्मीर के लिए 3 जंगें लड़ी हैं, हम ऐसी 10 जंगें लड़ सकते हैं। इसी पर बात होगी। स्टूडियो में मेरे साथ मेरे मेहमान इरफान सदुज़ई साहब सीनियर साफ़ी हैं, हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ़ हुसैन वानी साहब। आप दोनों को वेलकम कहती हूँ। इरफान साहब, यकीनन आज का दिन तो कई लिहाज से अहम भी है। वैसे तो हम जब भी बात करते हैं कश्मीर की आज़ादी की, जिद्दोजहद की, हक़ खुद इरादियत की, तो हर दिन हमारे लिए अहम होता है। लेकिन थोड़ा सा अगर हम माजी पर या तारीख़ पर रोशनी डालें तो उसमें आप क्या कॉन्क्लूड करेंगे? ख़ास तौर पे मैं उस वक्त की बात करूँगी जब बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कश्मीर को पाकिस्तान की शमूलियत में काफ़ी ज़्यादा पुरुमीद थे, लेकिन उस पर बेहद फ़िक्रमंद भी थे, क्योंकि आपको याद होगा डोगरा राज अंग्रेज़ों की और फिर जो उसके बाद हमने देखा था कि हरी सिंह ने मुआहदा जो तकसीम था उसके खिलाफ वर्जी करते हुए कश्मीरियों की मर्ज़ी के खिलाफ भारत के हवाले कर दिया गया था। मैं चाहती हूँ आप थोड़ा सा इस पर रोशनी डालें। बुनियादी तौर पे जो तहरीक आज़ादी कश्मीर है ये बुनियादी तौर पे तकमील पाकिस्तान की तहरीक है और ये उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होगी जब तक मकबूजा कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बन जाता। और माजी में जिस फार्मूले की बुनियाद के ऊपर जो बड़े सगीर की रियासतें हैं वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान का हिस्सा बनी, वहाँ पे अक्सरियत थी कि अगर जिस भी स्टेट के अंदर एक मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं वो अगर हिंदू हैं तो वो अगर हिंदुस्तान के साथ जाना चाहते हैं तो उनको ये ऑप्शन दिया गया। और इसी बुनियाद के ऊपर जो मुसलमान हैं अगर वो फ़ैसला करते हैं कि वो पाकिस्तान, अगर वहाँ पे अक्सरियत उन मुसलमानों की है तो वो पाकिस्तान के साथ आ सकते हैं। और इसी बुनियाद के ऊपर यही फार्मूला अप्लाई हुआ था कश्मीर के अंदर। लेकिन बदकिस्मती से वहाँ पे जो डोगरा है उस वक्त के मौजूदा हुक्मरान जो थे उन्होंने ज़्यादती की वहाँ पे अवाम के साथ, और जो उस वक्त की सही नुमाइंदा नहीं थे और बिलाखिर वहाँ पे जिस तरह की तकसीम हुई वो नाइंसाफ़ी हुई वहाँ पे कश्मीरियों के साथ, जो आज तक बरकरार है। लेकिन पाकिस्तान इससे एक कदम पीछे नहीं हटा। ये कायदे आज़म की ही दी हुई पॉलिसी थी कि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की शहरा गया, हमारा वहाँ से उनके साथ ना सिर्फ जोग्राफियाई ताल्लुक़ है बल्कि हमारा उनके साथ खून का रिश्ता है और ये रिश्ता किसी भी सूरत टूट नहीं सकता। हिंदुस्तान चाहे जितना मर्ज़ी
ظلم کر لے، جبر کر لے، لیکن ایک دن آئے گا جب پاکستان اور کشمیر ایک ہو کے رہیں گے، اور کشمیریوں نے ہمیشہ سے اپنے شہداء کو پاکستانی پرچم میں ہی دفنایا ہے، پاکستانی پرچم میں ہی لپیٹا ہے، اور اتنے ظلم اور جبر کے باوجود انہوں نے گھروں کے اوپر پاکستانی پرچم ہی لہرائے ہیں۔ اور جو سید علی گیلانی ہیں، دیکھیے ان کی سٹیٹمنٹس، میر وائز عمر فاروق کی سٹیٹمنٹس، یاسین ملک کی سٹیٹمنٹ، جیلوں میں ہونے کے باوجود جو ہے وہ اپنا جو نظریہ ہے اس کے اوپر قائم و دائم رہے، اور وہ بالکل پیچھے نہیں ہٹے۔ جیل کے اندر سے بھی وہ ان کو جو ان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے بھارت کی، یا ان کے جو فیملیز ہیں آکوپائڈ کشمیر کے اندر، انہوں نے وہ حربے استعمال کیے کہ ان کو دباؤ میں لا کر ان کا جو عزم ہے وہ اس کو توڑا جائے، یا ان کا جو بیانیہ ہے اس کو توڑا جائے، اور ان کو اصولوں سے پیچھے ہٹا کے سرنگو کیا جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ اس کی وجہ بنیادی طور پہ یہی ہے کہ نہ صرف کشمیری قوم کشمیری رہنماؤں کے پیچھے کھڑی ہے، بلکہ آزاد کشمیر کا بچہ بچہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے، اور وہ ان کی قربانیوں کو نہ صرف ریکگنائز کرتے ہیں بلکہ مستقبل کے اندر بھی اگر کسی بھی جگہ کے اوپر کشمیریوں کو للکارا گیا تو پاکستانی ان کی شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ ٹھیک ہے الطاف صاحب، یقیناً آج کا دن کافی اہمیت کا حامل بھی ہے، اور جس طرح پاکستان شانہ بشانہ مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن آج آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی آزاد کشمیر میں موجود تھے، آرمی چیف صاحب بھی موجود تھے، اور دونوں کا پیغام جو ہے آج کے دن کے حوالے سے کتنی اہمیت رکھتا ہے؟ دیکھیں، جب جہاں تک یکجہتی کا تعلق ہے، اس دن کو منانے کا تعلق ہے، یوں تو پاکستان کی قوم جو ہے نا، آئی تھنک 300 کشمیریوں کے ساتھ ہی ہوتی ہے، کشمیریوں کے ساتھ ان کے دل دھڑکتے ہیں، لیکن جس طرح کی لیڈرشپ آج پرائم منسٹر اور سپاہ سالار نے پیش کی کہ بیانات ان آزاد کشمیر آئے مقبوضہ عوام کے لیے، وہاں کی آزادی کے لیے، اور اس طرح کا حوصلہ افزا پیغام سپہ سالار نے دیا، اس سے حوصلے دوبالا ہو گئے۔ ایک پروپیگنڈا پاکستان کے اندر ہی ہندوستان کی طرف سے ایک پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا تھا، اور جس طرح کے تعویلیں دی گئی تھی کہ کشمیر اب بیک بندر پر چلا گیا ہے، پاکستان میں اب سخت کشمیر میں کچھ کرنے کی پاکش ہو گئی ہے، یہ پروپیگنڈا جس کو ہم ففتھ جنریشن وارفیئر بھی کہتے ہیں کے تحت پھیلایا گیا، اور دنیا کے اندر ہندوستان اپنی نارملسی اور اپنے طاقت اور اپنی ڈیولپمنٹ کا منترا پھیلا رہا تھا۔ لیکن جو پیغام آج وزیر اعظم پاکستان اور اس کے بعد جس طرح سے سپہ سالار پاکستانی فوج نے اپنا پیغام دیا، اور اس کے بعد چاروں صوبوں میں جس طرح سے جو چیف منسٹرز تھے، وزرائے اعلیٰ تھے، یا دوسری لیڈرشپ تھی اور عوام تھی، اور جس طرح سے انہوں نے آج کے دن جذبے جو یکجہتی ہے اس کو ڈسپلے کیا، یہ اپنی جگہ مثال تھی۔ مجھے آج لگا کہ میں 90s میں واپس چلا گیا تھا، جس طرح 90 میں جب یہ یوم یکجہتی منایا گیا تھا، جس وقت مرحوم قاضی حسین احمد صاحب نے اس کا اعلان کیا، اور اس وقت کے جو حکمران تھے، چاہے پنجاب میں محمد نواز شریف صاحب تھے اور مرکز میں محترمہ بینظیر بھٹو تھی، انہوں نے اس کو لبیک کہا، اور پھر سرکاری سطح پر اس کو منانے کا فیصلہ کیا گیا۔ تو میرے لیے یہ ایک ایسے نئی جو تھی خوشی تھی، کہ وہ خوشی کا اظہار تھا کہ آج پاکستان بھر میں وہی جوش، وہی جذبہ، وہی میں نے دیکھا جو 90 کی ابتدا میں دیکھا تھا، جس طرح سے لوگ سڑکوں پر نکلتے تھے۔ It was because of the leadership of the Prime Minister or leadership of the Army Chief, ٹھیک ہے، the leadership they showed، اور اس سے جذبے اور مضبوط ہو گئے۔ ٹھیک ہے عرفان صاحب، یہی سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ آج جو آرمی چیف صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے بالخصوص کہ ہم 3 جنگیں لڑ چکے ہیں اور 10 جنگیں لڑ سکتے ہیں، یہ یقیناً بڑا ایک کہتے ہیں نا لہو گرمانے والا سٹیٹمنٹ ہے۔ ساتھ ساتھ جو ہمارے کشمیری بہن بھائی ہیں جو اس جدوجہد کو جاری رکھے ہوئے ہیں، ان کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اس سے بھارت کو کیا پیغام جاتا ہے؟ دیکھیے 5 اگست 2019 کے بعد ایک ایمبیگوٹی پائی جاتی تھی پالیسیز کے اندر، اور بڑا دباؤ تھا جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اوپر بھی، اور پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے اس کے اوپر بھی، اور خاص کر کے ہم نے فیل کیا کہ پاکستان معاشی طور پہ کمزور ہے، اور کچھ اس طرح کی آراء بھی سامنے آئی کہ ہمیں بھارت کے ساتھ ٹریڈ بڑھانی چاہیے، بارڈر کھولنے چاہیے، لیکن دوسری جانب کشمیریوں کا بھی دباؤ تھا۔ پاکستان سفارتی محاذ پہ تو کشمیر کے ساتھ کھڑا ہی ہے، لیکن جو بھارت ظلم و جبر کر رہا ہے، اور اس کے باوجود ایک سوشل میڈیا کے تھرو آپ کو معلوم ہے کہ پوری دنیا میں ان کا ایک غلبہ اپنی جگہ پہ ضرور ہے، اور اس کی وجہ سے وہاں پہ جو چھوٹی موٹی وہ ڈیولپمنٹ کر کے دنیا کو یہ دکھا رہے تھے کہ کشمیریوں کے دل جیت لیے، اس وجہ سے پاکستانی جو نوجوان تھے وہ قدرے مایوس ہو رہے تھے۔ اور یہ جو سٹیٹمنٹ آرمی چیف کی طرف سے آئی ہے، یہ میرا خیال ہے اب اس میں بالکل کلیئرٹی ہو گئی ہے کہ پاکستان آگے کس طرح سے چلے گا، کشمیر کو
اپنی پرائرٹی رکھے گا، یہ ایجنڈے کے اوپر بالکل ٹاپ کے اوپر آ گیا، اس سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ 5 اگست 2019 کو جب یہ انہوں نے ایبروگیٹ کیا 370 اور 35A، اس کے بعد کرتارپور کا بارڈر کھولا گیا۔ میرے خیال میں جو پنجاب کے لوگ ہیں ان کا دل جیتنے کے لیے تو یہ سٹیپ ٹھیک تھا، لیکن پاکستان کے اینڈ سے ٹو سم ایکسٹینٹ یہ ایک ویکنس تھی اور اس کا بھرپور جواب دیا گیا، اور یہ بڑی ہی بولڈ سٹیٹمنٹ ہے۔ دیکھیں بھارت کا ان کا مقابلہ کرنے کے حوالے سے اور بہت ساری باتیں ہیں، لیکن جب جنگ کی بات کی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے بالکل دو ٹوک انداز میں بات کر رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ اینٹ کا جواب جو ہے وہ پتھر سے دیا جائے گا، اور آرمی چیف نے بالکل واضح کر دیا کہ ہماری خارجہ پالیسی کشمیر کے اوپر کسی بھی صورت کمپرومائز نہیں ہوگی، اور اگر ہمیں اس کا جو ایکسٹریم سٹیپ بھی اٹھانا پڑا جو جنگ ہے تو اس سے بھی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور یہ بالکل واضح پیغام ہے۔ اور اب پولیٹیکل لیڈرشپ کو بھی میرا خیال اپنی ول دکھانی ہوگی، اور انہیں بھی جو خارجہ محاذ ہیں، ہمارے جو فارن مشنز ہیں، ان کو بھی ذرا تھوڑا سا ایکٹیو ہونا پڑے گا۔ اس مرتبہ انہیں ڈائریکشنز دی گئی، سیمینارز کریں، جا کے آگاہی پھیلائیں، لیکن یہ ایک دن کی بات نہیں ہے، میرا خیال اب پورا سال اس کو کنٹینیو رہنا چاہیے۔ تو الطاف صاحب، جس طرح ہم دیکھتے ہیں بھارت جیسے کہ رات کے اندھیرے پہ کشمیر مقبوضہ کشمیر میں قابض ہوا تھا، اور تب سے لے کے اب تک صرف بزدلانہ کارروائیاں ہی کر رہا ہے۔ اگر بات کی جائے تو نہ وہ جمہوریہ کوئی اس میں نظام نظر آتا ہے، نہ سیکولرزم، بلکہ ہندوتوا ریاست کے طور پہ جو ہے بھارت کی ایکٹیویٹیز جاری ہیں۔ صرف کشمیری نہیں لے لیں بلکہ جو نیبرز کے ممالک ہیں، پاکستان تو ہے ہی اس میں شامل، بھوٹان ہو گیا، سری لنکا ہو گیا، نیپال ہو گیا، بنگلہ دیش ہے، یہاں پر بھی بھارت اپنی دہشت گردی کارروائیاں جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ اب سوال یہی ہوتا ہے کہ پاکستان تو سفارتی طور پہ ہر فورم پر جا کر آواز اٹھاتا رہتا ہے، لیکن آپ لوگ کی جو کاوشیں ہیں، جو جدوجہد ہے حریت رہنماؤں کے حوالے سے، جو آپ لوگ کی ایک آرگنائزیشن ہے، اس حوالے سے آپ لوگ کیا آگے کا لائے عمل کچھ سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں، ہمارے پاس لائے عمل واضح اور صاف ہے کہ وہ صاف طور پر ہم نے اس کو واضح کر دیا۔ پہلی بات یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں کی بنیاد پر ہو، جو قراردادیں اقوام متحدہ نے پاس کی ہیں، سیکورٹی کونسل نے پاس کیے ہیں، اور جس کا ایک روڈ میپ یونائٹڈ نیشنز کمیشن آن انڈیا اینڈ پاکستان نے دیا، اس کی بنیاد پر اور کشمیریوں کی رائے کے مطابق مسئلہ کشمیر کا حل کیا جائے۔ دوم، ہم نے یہ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اگر کسی طرف آتے ہیں، ہم نے صدر کوئی حال سے جو جدوجہد کی ہے اور اس کے نتیجے میں جو قربانیاں دی ہیں وہ قربانیاں جاری رہے گی اگر کسی نے ہم پر کوئی حل ٹھوسنے کی کوشش کی۔ جہاں تک ہندوستان کی بات ہے، آپ دیکھیں ہندوستان خود اقوام متحدہ میں گیا تھا مسئلہ لے کر، ہندوستان نے خود اقوام متحدہ کی قراردادوں کو منظور کیا تھا، پھر ہندوستان نے اسی وقت چند دنوں کے بعد ہی کہنا شروع کر دیا کشمیر جو اٹوٹ انگ ہے ہندوستان کا، لیکن کشمیریوں نے کبھی اس کو ہندوستان کا اٹوٹ انگ نہیں مانا، اپنی جدوجہد جاری رکھی۔ پھر آپ دیکھتی ہیں 89 تک 87 میں کشمیریوں نے ایک بار پھر یہ کہا کہ چلو ہم ایک جمہوری راستہ اختیار کر کے ہندوستان کو شکست دیکھتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ ہمارے تمام قائدین کو جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو زدوکوب کیا گیا، ان پر ٹارچر کیا گیا اور ان کو سالوں جیلوں میں رکھا گیا، جس کے نتیجے میں کشمیر کا نوجوان ایک الگ راستہ اختیار پر مجبور ہو گیا، اور اس راستے میں بھی ابھی تک لاکھوں لوگ شہید ہو گئے ہیں اور ہوتے جا رہے ہیں۔ ہندوستان اپنی فوجی طاقت پوری لگا کر، تیسری بڑی فوج جو ہے دنیا کی، وہ ساری کی ساری مقبوضہ کشمیر میں لگا کر اس کو تمام تر اختیارات دے کر اور اس کو ان قوانین کا سہارا دے کر تاکہ اس کو کسی جگہ اکاؤنٹیبل نہ بنایا جائے، پھر بھی کشمیر کے اندر کوئی مایوسی نہیں ہوئی، کشمیری کسی جگہ نہیں رکے۔ 5 اگست کے بعد جو اقدامات کیے گئے ہندوستان کی طرف سے، کشمیر کے اندر آبادی کا تناسب تبدیل کرنا، کشمیر کے اندر ڈیلیمیٹیشن کرنا، کشمیر کے اندر اس نے چاہے ڈیولپمنٹ کے نام پر چاہے کسی اور نام پر جو کشمیر کی زمین کو ایز ریئل اسٹیٹ ہندوستان کے سرمایہ داروں کے سامنے رکھنا، کشمیریوں کو اپنی زمینوں سے بے دخل کرنا، یہ تمام تر اقدامات، نوکریوں سے نکالنا، معمولی سوشل میڈیا استعمال کرنے پر ان کے خلاف UAPA کا استعمال کرنا، کسی اخباری نمائندے کو، کسی رپورٹر کو کوئی رپورٹ فائل کرنے سے روکنا، یہ تمام تر اقدامات کرنے کے باوجود آپ دیکھتی ہیں کہ دنیا کے اندر کشمیر کی آواز حریت پہنچاتی ہے۔ یہی ہمارا کام ہے، اس کے لیے قیمت بھی ادا کر رہے ہیں، اس کے لیے ہمیں دھمکیاں بھی مل رہی ہیں، اس کے لیے ہندوستان نے ٹرانس نیشنل جو ٹیررزم انڈیا کا ہے، جو
دنیا کی مختلف مقامات پر پہنچا اور پاکستان کے اندر بھی خود رائے سے قبول کیا ہے آزاد کشمیر اور پاکستان کے اندر جس ٹھیک ہے عرفان صاحب، اب یہاں پر یہ گردی کی ہے ان کے باوجود کی حریت اور حریت کی قیادت جو جیلوں میں بھی ہے، جیل ٹھیک ہے سے باہر عرفان بھی ہے، صاحب، یہ جو ان کے معاملات ہیں پائے یہ استقلال میں کوئی لفظ اس سے دنیا بے خبر تو نہیں ہے، لیکن سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ 2021 میں آپ کو یاد ہوگا یونائٹڈ نیشن کی جنرل سیکریٹری آئے تھے، اور جو اس وقت جو انسانی حقوق کی پامالی کی جا رہی تھی، جو چھرے والا ایک وائلیشن اور جو جبر و ستم والا سلسلہ تھا وہ سب کو نظر آ رہا تھا، اس پر بھی انہوں نے آواز اٹھائی تھی، ہیومن رائٹس نے بھی اس پہ آواز اٹھائی تھی، پھر عالمی میڈیا بھی کہتا تھا کہ بھئی ہم کوریج کرنا چاہتے ہیں، لیکن بھارت نے وہ بھی نہیں ہونے دیا۔ یعنی دنیا جانتی ہے کہ ہو کیا رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا بھارت کے ساتھ دنیا کی کا انٹرسٹ ہے، کیا مفادات ہیں کہ آنکھ بند کر کے بیٹھی ہوئی اتنی بڑے ظلم و جبر پر؟ دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ دنیا کو پتہ نہیں ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے۔ دنیا کے صرف وہاں پہ معاشی انٹرسٹ ہیں، ایک بڑی منڈی ہے، اس وجہ سے انہوں نے تھوڑی آنکھیں بند رکھی ہوئی ہیں، ادروائز ہمیشہ سے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں۔ اور اب جب دنیا میں ایک تبدیلی آئی ہے، امریکہ میں جو قیادت کی تبدیلی آئی ہے، میرا خیال ہے اس میں بہت سارے ملک بہت زیادہ محتاط ہو گئے ہیں کہ چونکہ سپر پاور ہے، پھر یورپ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور مڈل ایسٹ کے بہت سارے ملک جو ہے وہ اس وقت بہت ہی محتاط پالیسی اختیار کی ہیں۔ اور آپ نے دیکھا کہ فلسطین کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے کس طرح کی سٹیٹمنٹ دی، اور اس کے اوپر بہت ہی زبردست قسم کا ریئیکشن دیا سعودی عربیہ نے، اس کے علاوہ جتنے بھی خطے کے ممالک تھے۔ تو اسی طرح کشمیر بھی ایک انٹرنیشنل تنازع ہے، اور اس میں بھی پاکستان نہیں چاہے گا کہ دنیا کوئی بھی ایسا فیصلہ کرے، چونکہ ہمارا کیس یو این میں موجود ہے، بہت ہی ویلڈ کیس ہے، بھارت لے کے گیا ہوا ہے، اور پاکستان ہمیشہ سے امن کی بات کی ہے، اور ہم نے وہاں پہ جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہے ان کی بات کی ہے۔ اب جب وہاں پہ یہ مسئلہ انٹرنیشنلی سالو نہیں ہو رہا تو پھر پاکستان کو کوئی ایسا سٹیپ نہیں اٹھانا جس کی وجہ سے کشمیر کو نقصان ہو۔ ہم بھارت کو منہ توڑ جواب دینے کی پوزیشن میں ہیں، اگر بھارت جنگ کی بات کرے گا تو ہم بھی جنگ کی بات کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان نہ پہلے کبھی پہل کی ہے، نہ آئندہ کبھی پہل کرے گا۔ لیکن ابھی جو انٹرنیشنلی جو چینج آئی ہے اس کے نتیجے میں ہمیں بہت ہی پھونک پھونک کے قدم رکھنا ہوگا، چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بہت ہی ایگریسو قسم کے پولیٹیشین ہیں، وہ ان کی پالیسیز دن کو کچھ ہوتی ہیں، رات کو کچھ ہوتی ہیں۔ تو کشمیر کے حوالے سے ہمیں انہیں قائل کرنے کی ضرورت ہے، انہیں سمجھانا ہوگا۔ ان کے ذہن میں کشمیر کے حوالے سے خاکہ تو ہے کہ وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، پاکستان کا سٹانس ٹھیک ہے، جبکہ دوسری جانب انڈیا بھی ان کے انٹرسٹ میں، اور وہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ کسی بھی ملک کے ساتھ جب وہ نیگوشیٹ کرتے ہیں تو وہ ڈیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس میں دیکھتے ہیں کہ مجھے فائدہ کہاں پہ اور نقصان کہاں پہ ہے۔ لیکن ہمیں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹنا۔ اس مرتبہ تو خاص کر کے ایک سٹیپ فارورڈ گئے ہیں ہم لوگ، اور نہ صرف ایک روایتی طور پہ اس دن کو منایا گیا بلکہ ہم نے بہت ہی زبردست قسم کا میسیج دیا ہے، اور اس میں عالمی دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ ایک میسیج یہ ضرور گیا ہے کہ پاکستان کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ ٹھیک ہے، تو اگر ویسے تو پاکستان کی جتنی بھی قیادت، جتنے بھی رہنما رہے ہیں، وہ ہمیشہ سے ایک رول ادا کرتے رہے ہیں کشمیر ڈسپیوٹ کے اوپر، اور ایک ڈپلومیسی چینل بھی چلایا ہے، ہر فورم پر آواز بھی اٹھائی ہے۔ لیکن شہباز شریف صاحب جس طرح سے کام کر رہے ہیں، مطلب وہ غزہ کا مسئلہ بھی اٹھاتے ہیں، کشمیر کا مسئلہ بھی اٹھاتے ہیں۔ آج آپ لوگوں سے ملاقات بھی ہوئی ہے ان کی، اور انہوں نے پھر اس بات کو دہرایا ہے کہ یقیناً کشمیر کا جو تنازع ہے وہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کا اہم ستون بھی ہے۔ تو آپ لوگوں کو کشمیری قیادت کو اس اسٹیٹمنٹ سے کتنا حوصلہ ملا ہے؟ الطاف صاحب۔ ظاہر سی بات ہے کہ ہم یہ جانتے بھی ہیں کہ جو مسئلہ کشمیر ہے وہ ہمیشہ پاکستان کی فارن پالیسی کا ایک اہم جز رہا ہے۔ آج کی حکومت نہیں، آج کے حکمران نہیں، اس چیز پر تو قائد اعظم کی بنائی ہوئی جو پالیسی ہے کشمیر کے متعلق، وہ ہر حکمران آ کر اس کو آگے چلاتا ہے۔ دیکھیں وقت کے وقت کچھ ایسے اوقات دنیا میں آئے، تبدیلیاں آئی، جس سے کسی وقت پاکستان کے ایک پوزیشن میں چلا گیا، کسی وقت دوسری پوزیشن میں چلا، لیکن کشمیریوں نے ہمیشہ پاکستان پر اعتماد کیا۔ کبھی کسی وقت بھی کشمیریوں کے اعتماد میں کمی نہیں آئی جو پاکستان پر۔ پاکستان میں جو بھی حکمران تھا، ہم نے آنکھیں بند کر کے اس پر اعتماد کیا۔ ہم نے کہا کہ یہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کشمیر کی بات کرے، کیونکہ قائد نے کہا ہے کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے۔ اب آج کے نوجوان کو، آج کے پاکستان کے نوجوان کو اب آہستہ آہستہ یہ سمجھ آ رہی ہے کہ کس طرح سے کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے۔ جب ہندوستان مختلف طریقے اپنا کر پاکستان کو سفارتی سطح تو الگ دور
کی بات ہے، معاشی طور پر کمزور کرنے کی جو کوششیں کر رہا ہے، پاکستان کے زراعت کو نقصان کرنے کے لیے وہ جو جس کو ہم کہتے ہیں واٹر ٹیررزم، اس کا بھی استعمال کرنے جا رہا ہے، وہ بھی ساری چیزیں کر رہا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کشمیر جو پاکستان کے لیے کتنا ضروری ہے. یہ پاکستان کی ایک لائف لائن ہے. اس سلسلے میں پاکستان کے کسی بھی نوجوان کو، کسی بھی دانشور کو، کسی بھی تھنکر کو ٹھیک ہے. تو عرفان صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس معاملے پر، کشمیر کے معاملے پر، مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر جو دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی اس حوالے سے بات چیت کرے اور ان کو کنونس کرے کہ سفارتی طور پر، اخلاقی طور پر جو ہے وہ بھی پریشرائز کریں یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے، اور جو خاص طور پہ مستقل ارکان ہیں اس میں چونکہ بھارت بھی ہے تو وہ ویٹو کر دیتا ہے، لیکن اور کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے کہ بھارت پر دباؤ ڈالا جائے؟ دیکھیے، ایک تو بھارت کو جو 5 اگست کا جو خول ہے، جو مائنڈ سیٹ ہے، اس سے باہر آنا ہوگا. 2019 سے لے کے اب تقریباً 6 سال ہو گئے، بھارت نے بہت ہی ناجائز فائدہ اٹھایا. پاکستان نے سپیس دی کہ آپ کشمیر کے اوپر سچویشن کو نارملائز کریں، ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہ کریں. آپ جو ٹریڈ روٹ سے، سوری میں آپ کی بات انٹرپٹ کر رہی ہوں کیونکہ بھارتی سپریم کورٹ نے بھی بھارتی حکومت کے اس اقدام کو درست قرار دے دیا، تو کیا عالمی عدالت انصاف میں پاکستان اس مسئلے کو لے کے جا سکتا ہے؟ بالکل لے کے جا سکتا ہے، اور میرا خیال ہے لے کے جانا چاہیے، اور باقاعدہ اسٹڈی کر کے لے کے جانا چاہیے، اور جو آپ کے دوست ممالک ہیں ان سے باقاعدہ مشاورت کے ساتھ جائیں. اور خاص کر کے چائنا آپ کے ساتھ کھڑا رہے گا، اور چائنا کی سپورٹ کے ساتھ آپ جائیں. اور خطے میں صورتحال بدل رہی ہے، اب چائنا ہے آپ کے ساتھ، رشیا ہے، یہ ویٹو پاورز ہیں. جرمنی کو آپ قائل کر سکتے ہیں، یو کے کو آپ قائل کر سکتے ہیں. برطانیہ دیکھیے وہ کشمیر کے حوالے سے بڑے سینسٹیو رہے ہیں. وہاں پہ کشمیری، وہاں پہ جتنے بھی یہاں سے لوگ مائگریٹ کر کے وہاں پہ گئے ان کی اسمبلی کے اندر موجود ہیں، وہاں پہ گائے بگائے وہ آواز اٹھاتے ہیں. اس کے علاوہ وہاں پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں. تو برطانیہ کے اندر کشمیر کے حوالے سے ایک مقبول آواز ہے، اور برطانیہ کی سپورٹ لی جا سکتی ہے. اور اب پاکستان نے، مجھے یہ لگتا ہے کہ اس مرتبہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے بھارت کو ٹف ٹائم دینا ہے، چونکہ بھارت نے 2019 کے بعد سے پاکستان کی خاموشی کا ناجائز فائدہ اٹھایا. شاید یہ پاکستان کے لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ بھارت جو ہے وہ اپنی روش چھوڑ دے گا، شاید بی جے پی جو ہے وہ اپنا جو ان کا جو نظریہ ہے اس سے تھوڑا پیچھے ہٹیں گی. لیکن بی جے پی نے پاکستان کو بجائے اس کے کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو ریلیف دیتے، انہوں نے آزاد کشمیر کے معاملے کے اوپر تھریٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کا یہ حصہ ہے، ہم اس کو بھی لے کے رہیں گے. جی بی کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی، اور نہ صرف جی بی اور آزاد کشمیر بلکہ چائنا کو بھی انہوں نے تھریٹ کیا کہ چائنا کا کچھ حصہ جو ہے وہ بھی کشمیر کی وجہ سے چائنا کے پاس ہے، اور وہ بھی ہم لے کے رہیں گے، جس کی وجہ سے چائنا بھی کافی کنسرن ہے. تو اب انٹرنیشنلی تو سپورٹ موجود ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کو کتنا ٹیکنیکلی گورنمنٹ آف پاکستان اس کو آگے بڑھاتی ہے. اور یہ ایک دن کی بات نہیں ہے، سفارتی جو محاذ ہے اس کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ بہت آہستہ آہستہ آپ کو چلنا ہوتا ہے، آپ کو دوست ممالک کو قائل کرنا ہے، آپ کے لوگ وہاں پہ ہونے چاہیے. اس کے علاوہ آپ کی خارجہ پالیسی واضح ہونی چاہیے، اور آپ کی قوم آپ کے پیچھے کھڑی ہو، تاکہ بھارت کو ایک واضح میسیج آئے. جس طرح 5 فروری کے اوپر گیا، اسی طرح ہر دن اس طرح کا میسیج آئے، تاکہ بھارت کو پتہ چلے کہ پاکستان اپنی خارجہ پالیسی میں بالکل بھی ڈگمگا نہیں رہا، اور کشمیر کے اوپر کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں اپنے دونوں مہمانوں کو شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. یقیناً پاکستان ایسے وقت میں آپ مقبوضہ کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے، اور جب تک ان کی آزادی کا سورج طلوع نہیں ہو جاتا پاکستان اس جد و جہد میں شریک رہے گا. ناظرین، یہاں بریک لیں گے، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بڑی اہم ایک اسٹیٹمنٹ آئی ہے، اور یقیناً وہ اسٹیٹمنٹ اب ایک ڈیبیٹ کی صورت اختیار کر گئی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اس وقت امریکہ میں موجود ہیں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو، اور وہاں پر انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے اس پہ یہ کہا گیا ہے کہ امریکہ غزہ پر قبضہ کرے گا اور فلسطینیوں کے پاس غزہ چھوڑنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہے گا. ڈیٹیل گفتگو کریں گے اس بریک کے بعد.
पाकिस्तानी, खा वो पाकिस्तान के अंदर रह रहे हों या दुनिया के किसी भी खित्ते में मौजूद हों, वो आज के दिन जम्मू व कश्मीर के अवाम के साथ जो हक़ खुद इरादियत की एक जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं, उनके साथ यकजहती का इजहार करते हैं। और ये यकजहती आज की नहीं, ये साल हर साल से जारी है और उस वक्त तक जारी रखने का आज़म किए हुए हैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ, पाकिस्तान के सदर, पाकिस्तान के चारों सूबाई हुकूमतों में आज के दिन प्रोग्राम हुए और उन्होंने इस बात का इआदा किया, इस बात का अज़्म किया कि जम्मू व कश्मीर को जब तक हक़ खुद इरादियत हासिल नहीं होता, उस वक्त तक पाकिस्तान के अवाम यकसुई के साथ यकजहती करते रहेंगे, यकरंगी के साथ यकजहती करते रहेंगे। और इंशाअल्लाह वो दिन ज़रूर आएगा जब जम्मू व कश्मीर न सिर्फ हिंदुस्तान के तसल्लुत से आज़ाद होगा बल्कि पाकिस्तान का हिस्सा भी बन जाएगा इंशाअल्लाह। वेलकम बैक नाज़रीन। और जिस तरह के डोनाल्ड ट्रंप साहब ने दोबारा जब सदर मुंतखब हुए और उनकी जो पॉलिसीज़ थी उसके हवाले से एक डिबेट रही आलमी फ़ोरम पर कि उनकी अब पॉलिसीज़ कैसी रहेगी, ख़ास तौर पे जो मिडिल ईस्ट है उसके हवाले से, तो हमने देखा कि पै दर पै जो है उनके जो स्टेटमेंट आ रहे हैं वो यकीनन एक नई डिबेट को जन्म दे रहे हैं। और इस वक्त जो अमेरिका का गज़ा पर कब्ज़े का ऐलान है, जिसे अरब ममालिक ने फ़लस्तीनियों को बेदखल करने का जो मंसूबा है उसे सख्ती से मुस्तरद कर दिया है, तो इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ रहमान साहब, सीनियर तज्ज़ीब अमरीका से। मेरे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी जनरल फ़लस्तीन फाउंडेशन पाकिस्तान डॉक्टर साबिर अबू मरियम। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाज़िया चीमा, IR एक्सपर्ट। आप तीनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। फैज़ साहब, हमने पिछली डिस्कशन भी रही थी तो हम यही बात कर रहे थे कि मिडिल ईस्ट बिलखुसूस जो है ये जो गज़ा में जंग छिड़ी हुई उस हवाले से और 2 जंगों के ख़त्म करने का ऐलान किया था, और सदारत संभालने के एक दिन पहले तो उन्होंने एक सीज़ फायर मुआहदा कर दिया, चले जी ठीक है। उसके बाद उन्होंने एक और तजवीज़ दे दी कि मिस्र, उर्दन वो गज़ा को के फ़लस्तीनियों को कबूल कर लें। बहरहाल फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने और अरब लीग ने इसको मुस्तरद कर दिया था। अब ये वाला जो स्टेटमेंट है ये कितना हैरान कुन और बाइस तशवीश है? देखिए, हैरान कुन भी है और ज़ाहिर है बहुत बाइस तशवीश है। इसको हम दीवाने की बढ़ समझकर रद्द नहीं कर सकते। ये कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल एक इम्पल्सिव और अनप्रेडिक्टेबल आदमी है, अगर आप इनका पूरा एक पैटर्न देखें तो ये इनका एक पैटर्न है जो इस किस्म की बातें करते हैं, तो इसको रद्द करना तो इंतहाई नादानी होगी। लेकिन असल जो अफसोस की बात है शाज़िया, वो ये कि देखिए इन्होंने जो अपनी पूरी कैंपेन रन की थी वो एक मैन ऑफ पीस, एंटी वॉर उन्होंने ये कहा था। और यही वजह है कि जो मिशिगन जैसी इंपॉर्टेंट रियासत, हालांकि उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ा, जीतना तो उनको वैसे भी था, लेकिन को बहुत से मुसलमानों ने और पाकिस्तानियों ने खुसूसन वोट इसलिए दिए कि ये जो गज़ा की जो सूरत हाल है जिससे कि हम लोग बाइडन से बहुत ज़्यादा मायूस थे, इन लोगों ने उनकी बाकायदा खुल के और सामने आकर हेल्प की, इनके लिए काम किया। लेकिन हम जैसे, खैर मैं तो अपना वोट डिस्क्लोज नहीं करूंगा किसको दिया था, लेकिन बहरहाल एक हमारी अपनी कम्युनिटी के लिए, मुस्लिम कम्युनिटी के लिए एट लार्ज इट्स ए ह्यूज डिसअपॉइंटमेंट। अच्छा, अब देखिए क्या ये, जैसे मैंने अर्ज किया कि दीवाने की बढ़ है, दीवाने की बढ़ हरगिज़ नहीं है। ये जो एक्सट्रीम राइट है इजराइल का, उनका ये ख्वाब है कि किसी तरह से सब वहाँ से निकाल कर फिर इधर वेस्ट बैंक को भी खाली करने का इरादा है। तो ये पूरा ग्रेटर इजराइल और यहाँ से लेके वहाँ तक इनको दे दिया जाए। और ये बाकायदा ये जैरेड कुशनर ने पिछले जो टर्म में एक इंटरव्यू में ये बात ये कह चुके हैं कि वो ये चाहते हैं कि वहाँ से सब निकाल के उसको डेवलप किया जाए। तो अब लेकिन देखिए, मैन प्रोपोजेस गॉड डिस्पोजेस, एक इंसान का मंसूबा है और एक अल्लाह ताला के मंसूबे होते हैं, तो ये इतना आसान भी नहीं है। अमेरिका अभी भी, लास्ट टाइम आई चेक्ड, इट्स नॉट एन इंपीरियल पावर, इट्स नॉट अ किंगडम। ये आज भी देखिए बहुत बड़ा एक, अभी जैसे हम बात कर रहे हैं कुछ मिनट पहले फैसला आया, एक जज ने, एक खातून जज हैं,
उन्होंने इनका जो बर्थ राइट का जो ख़त्म करना चाहते थे, पैदाइशी हक शहरियत का, उसको इंडेफिनेटली उसको सस्पेंड कर दिया है। तो यानी प्रेसिडेंट का जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है वो सैकड़ों फेडरल जजेस हैं इस पूरे मुल्क में, पूरे अमेरिका की हर रियासत में, तो एक जज उठकर उसको सस्पेंड कर सकता है और जाहिर है कि फिर वो एक कानूनी उसमें। अच्छा, फिर इनका ट्रैक रिकॉर्ड ये है कि ये अभी भी मैं एक उसको नाम नहीं लूंगा, लेकिन जैसे हमारे पास जो प्रॉपर्टी टाइकून्स है ना, एक नहीं कई जो टाइकून्स हैं, जैसे वो सोचते हैं, तो ये शख्स भी वैसे ही सोचता है कि मैं ये फला पीस ऑफ लैंड, ग्रीन लैंड को ऐसा कर दूं तो ऐसा हो जाएगा, गजा को ये कर दूंगा। कनाडा को भी कह रहे हैं कि अमेरिका में मर्ज कर देंगे, उधर यूक्रेन से कह रहे हैं कि हमें जमीन का वो जमीन को देखते हैं तो इनकी राल टपकने लगती है, लेकिन इनको अंदाजा हो रहा है कि अमेरिका इतना कमजोर मुल्क नहीं है कि एक शख्स आकर इस तरह से अपनी जो एक डंडा चलाना शुरू कर दे, ये ऐसा हो नहीं सकता। अच्छा, दूसरी जो खतरनाक सूरत हाल है खुद इनके लिए होगी। देखिए, इनके पास पूरी जो टर्म है सिर्फ 4 साल की है। 4 साल में से भी बेसिकली 2 साल होते हैं एक प्रेसिडेंट के पास कि वो अपनी पॉलिसीज को और अपनी जो एग्जीक्यूशंस है उसको इस्टेब्लिश करे। अब इन 2 सालों में जो अगले जो 2026 में जो कांग्रेस के इलेक्शंस होने वाले हैं, पूरा मुझे यकीन है कि ये डेमोक्रेट्स अगर इन बेवकूफ़ों ने अगर अपनी पॉलिसी सही कर ली और सही इंतखाब लड़ा, सही प्लेटफॉर्म्स बनाए, तो अगर कांग्रेस को फ्लिप कर लिया इन्होंने, तो फिर तो इनका जो एजेंडा है ये सब कुछ बिल्कुल आगे नहीं बढ़ सकता। डॉक्टर साबिर साहब, ये इसको सीरियस लेना चाहिए। डॉक्टर साबिर साहब, यकीनन ये तो नाकाबिले अमल और नाकाबिले कबूल एक तजवीज़ जो उन्होंने दी है या बात की है, इस पे बहुत ज़्यादा रिएक्शन भी आ रहा है। सऊदी अरब भी बहुत सख्त रद्द अमल दे चुका है और साथ साथ जो है फ़लस्तीनी रियासत का मुतालबा भी किया है, साथ साथ अरब दीगर ममालिक ने भी किया है। आप चूँकि बड़े एक्टिव हैं और आपकी एक फाउंडेशन भी है इस हवाले से, तो आप लोग का क्या रद्द अमल है और क्या इस हवाले से कोई आप लोग कोई स्ट्रैटेजी बना रहे हैं कि इस पे काउंटर करने के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि गज़ा से जो निकालने का अमल है, ये मंसूबा कोई नया मंसूबा नहीं है जो ट्रंप की ज़बान से जारी हुआ है। ये वही मंसूबा है जो कई सालों से जिसके लिए कोशिश की जा रही थी, और इस मंसूबे के पीछे बाइडन भी थे। और 7 अक्टूबर के बाद पूरी की पूरी कोशिश यही की गई कि गज़ा से इनखला करवा के पूरे का पूरा यहाँ का ऑक्यूपेशन वो इसराइल के कंट्रोल में दे दिया जाए और इसराइल यहाँ पर अपना तसल्लुत हासिल कर ले। लेकिन हुआ क्या है कि 15 मंथ्स की जो वॉर है, उस वॉर ने ये डिसाइड कर दिया है कि दुनिया की तमाम जो आलमी ताकतें हैं, जो बड़ी अपनी टेक्नोलॉजी का, सुपर पावर का, मईशत का, हर चीज़ का दम भरती हैं, वो सारी की सारी बिलाखिर मजबूर हुई हैं फ़लस्तीनियों की इस्तकामत, सब्र और उनके जज्बे और ख़ास तौर पर उनकी रेजिस्टेंस के सामने, कि बड़ी ताकतों को एक छोटे से गिरोह के सामने आकर जो है वो एग्रीमेंट के ऊपर साइन करना पड़ा है और उनकी शराइत के ऊपर करना पड़ा है। अब चूँकि वो ये जंग हार चुके हैं, मैदान के अंदर बुरी तरह से जलील हो चुके हैं, अब वो इस हारी हुई जंग को इस तरह के हथकंडों के ज़रिए वो जीतना चाहते हैं। वो ये दिखाना चाहते हैं कि हम कामयाब हो गए हैं। जहाँ तक ये उन्होंने बात की है, जो फ़लस्तीनियों का मौक़िफ़ है वो हमारे भाइयों का बड़ा स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ है। उन्होंने इसको सख्ती से रिजेक्ट कर दिया है और उसका सबूत भी आपको मैं डॉक्टर साहिबा बताऊँ कि जो फ़लस्तीनी जंग के दौरान वो गज़ा से निकल गए थे, वो रफ़ा क्रॉसिंग पर वो पनाह लेने पर मजबूर थे क्योंकि बमबारी थी। तो आपने देखा है कि सीज़ फायर के बाद किस तेज़ी के साथ लाखों फ़लस्तीनी हैं जो अपने घरों की तरफ वापस आ गए हैं और अभी तक मज़ीद ये सिलसिला जारी है, क्योंकि अभी उनके घर वहाँ पर मौजूद नहीं है, वो मलबे के ढेर हैं, लेकिन वो उन मलबे के ढेरों पर भी आकर अपनी निशानियों पर बैठ चुके हैं और वो इस बात का बता रहे हैं कि हम अपने वतन को, अपने घर को हरगिज़ नहीं छोड़ेंगे। अगर फ़लस्तीनी इस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं तो मेरे ख्याल है कि दुनिया की दूसरी तीसरी ताकतों को या ममालिक को ये राइट कोई भी इंटरनेशनल लॉ या कोई भी कन्वेंशन या कोई भी ऐसी करारदाद नहीं देती कि वो उनके बारे में फैसला करे। जैसा कि 1947 में यूनाइटेड नेशन ने रेजोल्यूशन नंबर 181 में करके फ़लस्तीन को एक गैर मुनसिफाना तकसीम के तहत ये जो आज तक पहुंचा है फ़लस्तीन, मैं समझता हूं कि ये इसके अंदर उनकी बड़ी किरदार था 181 का, और उससे पहले बेल्फोर डिक्लेरेशन और पूरी तारीख है हमारे पास। लेकिन अब फ़लस्तीनी क्या कहते हैं, जो उस वक्त भी जबरी तौर पर घरों से निकाले गए थे, वो भी आज राइट ऑफ रिटर्न की बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कि हम अपने घरों को जाएंगे और ये उनका राइट है। दुनिया की कोई ताकत उनके इस राइट को उनसे नहीं छीन सकती, क्योंकि उनकी 3 जनरेशन्स
रिफ्यूजी कैंप्स के अंदर पल बढ़ रही हैं, उनके पास कोई फंडामेंटल राइट्स नहीं है, कोई उनकी तालीम का कोई हल नहीं हो रहा है, कोई उनकी जॉब्स का मसला नहीं है, यानी वो परेशान हाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो उनका एक ही बात है कि हमें अपने घर जाना है, और हमारा भी यही स्ट्रेटजी है कि देखें ये जो बयानात हैं, ये बयानात ये स्पार्क करने के मुतरादिफ हैं, पीस प्रोसेस को जो है वो ख़राब करने के मुतरादिफ हैं। और ट्रंप की मैं समझता हूँ ये अहमकाना गुफ्तगू है कि वो इस तरह के बयानात देकर वो शायद समझते हैं कि वो पूरी दुनिया को अपने साथ वो कर लेंगे, लेकिन इस वक्त जैसा हमारे भाई भी फरमा रहे थे कि खुद अमेरिका के अंदर बड़ी उनको जो है वो तनकीद का सामना शुरू हो चुका है। जिन्होंने वोट दिए हैं वो लोग भी अब उनसे पछता रहे हैं कि हमने क्या कर दिया है। तो मेरा ख्याल है कि ट्रंप इज़ द पार्ट ऑफ प्रॉब्लम, नॉट सोल्यूशन। ठीक है डॉक्टर शाजिया, इस पर रिएक्शन सिर्फ अरब ममालिक से नहीं आ रहा, बल्कि हमने देखा कि दीगर जो मगरबी ममालिक हैं उस पर भी उनके स्टेटमेंट आ रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने भी ये बात की है कि एक तो उन्होंने कहा है कि ये बहुत नाजायज़ एक ऐलान है, मैं इसे तजवीज़ तो नहीं कहूँगी क्योंकि उन्होंने ऐलान किया है। दूसरा, उन्होंने मशरिक़ वस्ती में 2 रियासत की हल्की हिमायत भी कर दी है। अब ट्रंप का जो गज़ा का मंसूबा है, इस पर आप क्या कहेंगे और इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? हाँ, बिल्कुल ठीक कह रही हैं। यहाँ इधर अरब में भी सोशल मीडिया जो है भरा हुआ है इन बयानात से कि ये और हर किसी का कमेंट यही है कि क्या ये कोई कॉमेडी है, ये कोई फार्स है, कोई थिएटर ऑफ एब्सर्ड है, कि आप कैसे एक वॉर क्रिमिनल को अपने साथ खड़ा करके, और पहले तो ये कह सकते हैं कि इस्राएली भाइयों ने बहुत जुल्म और जबर बर्दाश्त किया और बहुत पिछले 4 साल इन पे मुश्किल रहे बाइडन गवर्नमेंट के, फिर अक्टूबर 7 से तो खैर इनके हालात ही बहुत ज़्यादा, तो हम इनके साथ खड़े हुए हैं। यहाँ से आप कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करते हैं और फिर आप पहुँचते हैं कि जी फ़लस्तीनियों के साथ भी बहुत बुरा हुआ, फ़लस्तीनियों के साथ जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था, और करने वाला वॉर क्रिमिनल आपके साथ खड़ा हुआ स्माइल कर रहा है, हंस रहा है, लेकिन आप ये प्रिटेंड कर रहे हैं कि शायद दुनिया से कहीं और से आके वहाँ पे उनके साथ कुछ कर गया। और फिर आपने साथ में जो एक बहुत अब्सर्ड बात है जिसकी खास तौर पे जिसको बार बार यहाँ यूरोप में कोट किया जा रहा है, वो ये कि आप एकदम से सुपर नेचुरल कैसे से हो गए, आपके अंदर ये स्पिरिचुअलिटी कैसे आ गई कि आपने कहा जी फ़लस्तीनी और गज़ा जो है ये बदनसीब हैं, अनलकी हैं, तो इनको इस जगह से चले जाना चाहिए, ये अनलकी सी जगह है, ये बदनसीब जगह है, यहाँ से निकल जाओ और बहुत बेहतरीन तुम लोगों के लिए बंदोबस्त करेंगे। कहाँ करेंगे? हमारी 2 वेसल स्टेट्स हैं, हम इजिप्ट और जॉर्डन, जो कि वेसल स्टेट होने के बावजूद उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं कि जी हम ये एक तजर्बा पहले कर चुके हैं, ये ऐसा हो नहीं सकता, ऐसा होगा नहीं। तो आप ये देखें कि उनमें कॉन्ट्राडिक्शंस इतनी ज़्यादा हैं इन बयानात में भी, कि इसराइल के भी हम साथ हैं, फ़लस्तीनी मजलूम हैं, फ़लस्तीन जो है वो मलबे का ढेर बन चुका है, और उसके अंदर मुझे एक बहुत बड़ी रियल एस्टेट अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है, वहाँ पे तो बीच बन सकते हैं, वहाँ पे तो ट्रंप कैसीनो से लेकर ट्रंप टावर तक पता नहीं क्या कुछ बन सकता है। तो ये वही अब बॉयल डाउन होती है कि थिएटर ऑफ है, आप कैसे एक पूरी जो जेनोसाइड है उसको एक बिल्डिंग अपॉर्चुनिटी में, एक रियल स्टेट अपॉर्चुनिटी में चेंज करके और उसको सम अप कर सकते हैं, उसको जीरो सम पे कर सकते हैं कि बाहर चले जाओ, ये जगह बदनसीब है। अब सोचने की बात यह है कि क्या ट्रंप इतना नाइव है, क्या एक बिजनेसमैन और एक कामयाब बिजनेसमैन जिसमें कि कोई शक नहीं है वो कामयाब पॉलिटिशियन है या नहीं है, वो एक डिफरेंट डिबेट है, क्या वो इतना नाइव इंसान है कि वो इसकी बात करेगा? वो 1 महीना पहले जो है वो जेफरी सेश का ट्वीट जो है वो उसका प्रोग्राम ट्वीट करता है जिसमें वो खुल के कहते हैं कि नेतन्याहू वॉर क्रिमिनल है, जेनोसाइड हो रहा है, उसको आप रीट्वीट करते हैं, फिर उसके बाद आप एनवॉय भेजते हैं। सुना वो शाबत के दिन जो है वो नेतन्याहू को निकाल के बाहर ले आता है कि यहाँ बैठ के साइन करो और सीज फायर करो। अब सोचने की बात ये है कि ये बेसिकली है क्या ऐसा हो सकता है? पूरी दुनिया जो है इब्राहिम अकॉर्ड की आप बात करते हैं, तो इब्राहिम अकॉर्ड जिनके साथ आपने किया था वो तो आज अलल-ऐलान उन्होंने कह दिया है कि हम इस ऐसे किसी प्लान का साथ नहीं है, हम किसी ऐसी नॉर्मलाइजेशन को नहीं करने वाले हैं जिसमें पैलेस्टीनियंस नहीं है। फिर ये थिएटर था क्या? मेरा ख्याल है ये थिएटर बेसिकली आपकी जो सीज इसके अंदर ये एक आर्टिकल शामिल है कि गजा को रीबिल्ड करना है फॉर द गजा पॉपुलेशन फॉर पैलेस्टीनियन, वो नहीं करना हमने। अगर हम उसको रीबिल्ड करेंगे तो नॉट फॉर द पैलेस्टीनियन, हम उसे रीबिल्ड करेंगे तो आपको बिजनेस वेंचर वहां बनाएंगे। और ट्रंप इस तरह की बातें करता है, ट्रंप की बात। ठीक है फैज साहब, वैसे चले उन्होंने ये एक ऐलान तो कर दिया, लेकिन सवाल यहाँ ये है
کہ کیسے خود مختار علاقے کا ٹیک اوور لیا جا سکتا ہے، کون سا قانون ہے، کون سا اختیار ہے، یا ہوائی اعلان انہوں نے کر دیا ہے ٹرمپ نے؟ دیکھیے ٹرمپ جو ہے نا بیسکلی اب ساری دنیا جانتی ہے ایک نارسسٹک پرسنالٹی ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا بھر میں وہ خبروں میں رہیں اور ساری دنیا میں ہر شخص ان کے متعلق بات کرتا رہے. اب یہ دیکھیے جو انہوں نے جو ٹیرفز کی جو بات کی تھی، آپ اتنی سختی کے ساتھ سامنے آئے، لیکن جیسے ہی معاملات تھوڑے سے آگے بڑھے، جب انہوں نے ریٹیلیٹ کیا تو ایک یہ بلی کی طرح تھی، یہ انہوں نے ریٹریکٹ کر لیا، واپس آ گئے. اور انہی ٹرمپ سے واپس آئے وہ جو کینیڈا اور میکسیکو جو بائیڈن کے زمانے میں جو ایگریمنٹس جو سائن کر چکے تھے کہ ہم یہ سب کریں گے، وہی باتیں، اسی باتوں پر صرف ایک فیس سیونگ لے کے یہ واپس آ گئے. تو ظاہر ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں دیکھیے اب ان کی باتیں ہو رہی ہیں، خبروں میں ہیں، تصویریں چھپ رہی ہیں، تو یہ خوش ہو رہے ہیں کہ واہ واہ، ایوری باڈی از ٹاکنگ اباؤٹ می، دی ہول ورلڈ از ٹاکنگ اباؤٹ می. تو یہ ایک ان کی ایک شخصیت کا ایک پہلو ہے. کیا یہ ہو سکتا ہے خود یہاں پر جو امریکہ کے جو ادارے ہیں اور یہ بھی آپ ہی دیکھیے کہ یہ اگر 35 کروڑ والے ملک میں ان کو صرف 7.5 کروڑ لوگوں کے ووٹس ملے ہیں. ابھی بھی مطلب ظاہر ہے چونکہ ڈیموکریسی ہے، جو ووٹس کاسٹ ہوئے تھے اس میں ضرور ان کو میجورٹی حاصل ہوئی ہے، لیکن ہی ڈزنٹ اسپیک فار دی انٹائر کنٹری. ابھی ایسا نہیں ہے کہ یہ ہر شخص ان کی حمایت میں کھڑا ہوا ہے یہاں. اور جس طرح کا طوفان بدتمیزی انہوں نے مچا کے رکھا ہوا ہے یہاں پر، آئے دن واشنگٹن میں جو فیڈرل امپلائیز ہیں ان کے ساتھ جو حشر کیا جا رہا ہے. USAID آپ کے ناظرین جانتے ہوں گے کہ کس طرح سے اوور نائٹ انہوں نے اس کو شٹ ڈاؤن کر دیا. پورا نظام جو وزارت تعلیم ہے اس کو بند کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے. CIA کے تمام ملازمین کو نوٹس دے دیا گیا ہے کہ آپ نکل جائیں اور یہ ہم آپ کو مراد دے رہے ہیں اور آپ ریزائن کر کے چلے جائیں. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ یہاں پر خود ایک لافنگ اسٹاک جسے بننا کہتے ہیں وہ ہو رہا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کچھ پریکٹیکلٹی ہے، لیکن اگین میں کوشن یہ کر رہا ہوں اپنے ناظرین کو کہ اس کو ایزی مت لیں، یہ مت سمجھیں کہ یہ دیوانے کی بڑھ ہے، کیونکہ ان کے ساتھ جو اتنی جو ڈارک فورسز ہیں جو فلسطینیوں کے خلاف ہے یا دنیا میں جو اس طرح کی حرکتیں کرنا چاہتے ہیں وہ ان کا ساتھ دیں گی اور بات آگے بڑھ سکتی ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس پہ ریزسٹنس ہوگا، ممکن نہیں ہے، لیکن یہ ایک سیریس ایک سٹیٹمنٹ ہے. وائٹ ہاؤس میں اوول آفس سے پریس کانفرنس کے تحت کے ذریعے باقاعدہ اس کا اعلان کیا گیا ہے. تو یہ وی ہیو ٹو بی ویری ویری سیریس اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صابر صاحب، اب چونکہ جو ایگزیکٹو آرڈر پہ سائن کیا تھا اس میں ایک یہ بھی تھا کہ فلسطینیوں کے لیے جو قائم اقوام متحدہ کی جو ایجنسی ہے جو امداد دیتی ہے اس کی فنڈنگ روکنے کے حوالے سے بھی کر دیا گیا ہے، اور آپ کی جو آرگنائزیشن ہے اس حوالے سے بہت ایکٹیو ہے، اور پہلے جب غزہ میں جنگ بھی تھی تو اس وقت بھی آپ لوگ امداد پہنچا رہے تھے، تو اس حوالے سے ابھی کیا آپ لوگ کریں گے اب؟ دیکھیے یہ راستے تو بند ہوتے رہتے ہیں، اور جب ایک راستہ بند ہوتا ہے دوسرا راستہ خود بخود کھل جاتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی یہ مثال دی ہے، ناظرین کے لیے بھی ہے، کہ دیکھیں کتنی ہی چیزیں سامنے آئیں، بھلے یہ ایگزیکٹو آرڈر ہے، بھلے یہ جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے وائٹ ہاؤس میں، لیکن جو 15 منتھس کی جو یہ ہمارے سامنے جو ایگزامپل جو سیٹ ہوئی ہے، آپ مجھے بتائیے کہ طول تاریخ میں دنیا میں کبھی کوئی ایسی مثال آج تک اس سے پہلے کہیں سیٹ ہوئی ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس پوری تاریخ میں کہیں ایسی کوئی مثال ہے، اور نہ شاید اس کے بعد کوئی ایسی مثال ہوگی، کیونکہ اس نے پوری دنیا کا جو ایک سسٹم ہے اس کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اور یہ ہلانے والے کون ہیں؟ یہ غزہ کے لوگ ہیں. جب یہ ریزسٹنس کی بات ہے تو یہ نہیں نکلیں گے. اور جہاں تک یہ UNWRA کا تعلق ہے، وہ اس کے اوپر پہلے بھی پابندیاں وہ لگاتے رہے ہیں، اس کے اوپر پہلے بھی سختیاں کرتے رہے. ان کے کارکن بھی شہید ہوئے ہیں، جو کہ بہت ہی یعنی کہ بہت ہی جس کو کہنا چاہیے کہ شفقانہ ایک عمل ہے کہ ان کے جو انسانی ہمدردی کے لیے بھی لوگ کام کرتے ہیں، وہ ان کے اوپر بھی جو ہے وہ ان کو بھی زائنسٹ رجیم نے نہیں چھوڑا ہے. یہاں پر ایک دو باتیں میں اور بھی عرض کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے ڈونلڈ ٹرمپ کو اگر زیادہ ہی فکر ہے، زیادہ ہی صہیونیوں سے محبت ہے، اور اس مسئلے کو وہ واقعاً اگر سنجیدہ ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ حل کر دیں، اور ان کی نظر میں حل یہ ہے کہ یہ غزہ کے لوگوں کو نکال دو، جارڈن بھیج دو، ایجپٹ بھیج دو، یا کہیں بھی بھیج دو، تو میرا خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے سب سے آسان کام یہ ہے کہ وہ ان 70-80 لاکھ صہیونیوں کو، کہ جن میں سے 87,200 صہیونی آلریڈی جو روس سے آئے تھے وہ واپس چلے گئے ہیں پچھلے 15 منتھس میں، باقی جو بچے ہیں 61 لاکھ،
उनको एक काम करे कि उनको यहाँ से ले जाए, कहीं ग्रीनलैंड में बसा ले या किसी और रियासत में ले जाए। वहाँ इतनी बड़ी जगह है पूरे अमेरिकास के अंदर, वहाँ कोई एक और रियासत बनाकर वो नेतन्याहू को वज़ीर आज़म बना दे और पूरी दुनिया को कहे कि इसको तस्लीम कर लो, तो मेरे ख्याल है पूरी दुनिया मान लेगी। ये सबसे अच्छा हल है, और ये इससे ये होगा कि अमरीकी अवाम की भी जान छूट जाएगी कि वो अमरीकी अवाम की जो परेशानी ये दिन ब दिन बढ़ाते हैं इस तरह के बयानात से। मेरा ख्याल है कि कोई ऐसा अमल करना चाहिए और पूरी दुनिया को इस पर कंसेंसस करना चाहिए, और यही सबसे आसान हल है कि जिसके अंदर ना कोई जंगो जदाल होगी, ना कोई कत्लो गारत होगी। और एक और बात कि जितना कुछ ये बयान कर रहे हैं वहां पर, जो बयानात दे रहे हैं और जो कुछ धमा चौकड़ी इन्होंने खेली हुई है, ये यकीन रखिए कि मेरा ख्याल है कि अमेरिका को अब किसी वो दुश्मन की जरूरत बाकी नहीं रही है, क्योंकि उनके पास दोस्त की शक्ल में ही एक ऐसा वो दुश्मन उनकी सदारत की सीट पर आ चुका है जो अनकरीब उनको ख़त्म कर देगा, उनकी बची खुची साथ को भी ख़त्म करेगा। तो मैं अपने अमरीकी अवाम से कि जो बड़े खुददार हैं, जो बड़े हुर्रियत पसंद भी हैं, जिन्होंने खुद फ़लस्तीनियों के लिए हमसे ज़्यादा मुजाहरे किए हैं, हमसे ज़्यादा उनकी हिमायत की है, मेरा ख्याल है कि अब ये वक्त है कि ये अमरीकी अवाम खड़े हों और इस जो मुसीबत से भी अपनी जान छुड़ाने के लिए कोई ना कोई। डॉक्टर शाजिया, 5 अरब ममालिक ने जो है वो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा को ख़त भी लिखा है और इसी हवाले से यही कहा है कि जो सदर ट्रंप की तजवीज़ है उसकी मुखालफत की गई है, ये कितना असरअंदाज होगी? इसके असरअंदाज होने के चांसेस 100% हैं, क्योंकि अरब ममालिक के बगैर की कुछ भी नॉर्मलाइजेशन हो नहीं सकता है। वो आज तक जो है उनकी तरफ से कोई एक्टिव इस किस्म की कोई सपोर्ट नहीं रही है, इन द सेंस ऑफ कि कोई मिलिट्री सपोर्ट नहीं रही है। वो सिर्फ इसलिए कि दुनिया को तीसरी जंग अजीम के अंदर हमने नहीं धकेलना है, उनका अपना ये मौक़िफ़ है। लेकिन ये सब कुछ नहीं होने वाला है, ये सिर्फ एक बयान है, और हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि ट्रंप वहाँ पे भी डीप स्टेट के साथ इस बुरी तरीके से लड़ रहा है, क्योंकि पिछले टेन्योर में उसका प्रॉब्लम बेचारे का ये था कि प्रेसिडेंट होते हुए भी ही वाज पावरलेस, कि सारी की सारी डीप स्टेट उनके इर्द गिर्द, बोल्टन टाइप के सारे लोग जो हैं वो उनके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए थे। इस दफ़ा उनके जितने नॉमिनीज हैं वो भी देखें कि वो हैं डीप स्टेट से, लेकिन ट्रंप लॉयलिस्ट हैं, पूरी हर चीज़ को वो डिसमेंटल कर रहे हैं, और हर चीज़ को डिसमेंटल करने के बाद अपनी सीट को भी सिक्योर कर रहे हैं। और इन हाउस बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है एक शब्द, और उन प्रॉब्लम्स के अंदर वो जो इसराइली लॉबी है, जो एपेक है, उसके साथ बहुत जल्दी पंगा नहीं ले सकते हैं। तो ये ग्राउंड रियलिटी है। तो ठीक है, जंग तो पॉलिसी में नहीं है, ही डजंट वांट अ वॉर, कहीं भी नहीं चाहते, लेकिन उसकी वजह ये है कि अब टामक टोइयां मारने की नौबत इसलिए आई हुई है कि एक पब्लिक जो है उसके लिए कुछ कहना पड़ता है, कुछ एक ऑडियंस के लिए कुछ कहना पड़ता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। फ़लस्तीनियों ने दिखा दिया है कि वो उन्हीं खंडरात में जो कि अनलकी हैं वापस आ चुके। बेहतरीन बात, आपका पॉइंट आ गया शाजिया, और यकीनन आज जो है वो 2 बड़ी तहरीक, बहुत पुरानी तहरीक जो है वो हमें नज़र आ रही है। एक तरफ कश्मीर जो है वो अपने आज़ादी के लिए जिद्दोजहद कर रहे हैं, और दूसरी तरफ गज़ा के फ़लस्तीन है जो अपनी रियासत के लिए सीसा पिलाई दीवार बने हुए हैं। और यकीनन मैं बार बार कहूँगी, यकीनन ये जो खून है ये शहीदा रायगा नहीं जाएगा, और एक दिन आज़ादी का सूरज ज़रूर तुलू होगा। तीनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगी। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद। हर वक्त बर वक्त